اللہ میں اسلام دے دین اور تیرا دیاں اللہ اسلام میرے واسطے کافی ہے اللہ فقہ جعفری دی لوڑ کوئی نہیں فقہ نفی دی لوڑ کوئی نہیں اللہ ادھر ادھر جام دی لوڑ کوئی نہیں اللہ دین اسلام ہی کافی ہے کیونکہ ان الدین عند اللہ الاسلام ویرا پتہ چلے گا تیرے عمل تو اللہ میں تیرے اسلام تیرا دیوں اللہ اسلام چ داڑی ہے تے میں داڑی رنگ کرا دیوں اللہ اسلام چ پنج وقت دی نماز ہے اللہ میں نماز پڑھ کے را دیوں اللہ اسلام چ شلوار ٹکنے تو اوپر رکھنا ضروری ہے تے میں رکھ کے را دیوں اللہ اسلام دے اندر صدقہ خیرات ضروری ہے اللہ میں کر کے را دیوں اللہ سونے قرآن پڑھنا ضروری ہے میں پڑھ کے را دیوں اللہ میں تیرے دین اسلام تیرا دیاں عمل کر کے را دیاں اپنا کے را دیاں اللہ اپنے جسم دے اوپر لبادہ اوڑ کے اسلام دا را دیاں